السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ بھائی صاحب یہ ہمارے لوگ ہیں, یہ پاکستان گلیم انٹرنیشنل جو ایجنسی ہے اس نے ڈرائیور کے ویزے پہ بھیجے, عراق میں آئے ہوئے ہیں. ادھر ان کو بھیجا گیا ہے, ادھر ان کا سب جو ہے نا اسٹام سب کچھ ہوا, لیکن ادھر پہنچے یہ لوگ ہمیں کوئی چیز نہیں ملی, کوئی کمپنی نہیں ہے یہاں پہ, کوئی ادھر ہمارا موصول نہیں ہے. جو انہوں نے موصول بھیجا تھا وہ بھی ادھر سے غائب ہو گیا ہے. جو عراقی تھے انہوں نے ہمارے پاسپورٹ لیے ہوئے ہیں اور وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ $2500 دیں اور پاکستان جائیں. ہماری آپ سب دوستوں سے اپیل ہے کہ ہماری یہ ویڈیو پاکستان وزیر اعظم عمران خان, وزیر داخلہ, وزیر خارجہ, چیف جسٹس سب کے تک کو شیئر کریں اور ان تک پہنچے اور ہماری مدد کریں. اور ادھر یہ جس کمپنی کا انہوں نے بتایا ہے وہ کمپنی بھی نہیں ہے. ہم ادھر ایک کمرے میں بند ہیں, ہمارا کوئی کھانے پینے کا نظام نہیں ہے, ادھر سسٹم نہیں ہے. ہم جو ہے نا ادھر بہت مشکل میں پھنسے ہوئے ہیں. آپ سب دوستوں سے اپیل ہے کہ آپ یہ ویڈیو آگے شیئر کریں اور ہمارے وزیر اعظم تک پہنچائیں, چیف جسٹس تک پہنچائیں, تاکہ ہمارا کوئی معاملہ حل ہو سکے. اور ہم نے ایم ایس سی سے رابطہ کیا, ایم ایس سی نے ہمارے کو بولا کہ آپ پاکستان میں پروٹیکٹر آفس میں درخواست دیں. اور ہم نے درخواست دی, ہم نے ادھر رابطہ کیا, لیکن ہماری ایم ایس سی ابھی تک ہمارے لیے کوئی واپس اس نے جواب موصول نہیں کیا. ہمارا ہمیں کوئی جو ہے نا جواب نہیں دیا. اور ہمارے پاس جو بھی تھا پاسپورٹ پہ اکمہ لگا ہوا تھا پاسپورٹ, وہ لے کے چلے گئے ہیں. وہ عراقیوں کے پاس ہے, انہوں نے اپنے جواب رکھا ہوا ہے کہ آپ $2500 دیں اور یہاں سے جا سکتے ہیں, اس طرح نہیں جا سکتے. تو ایم ایس سی نے بھی ابھی تک ہمارے ساتھ واپس کوئی رابطہ نہیں کیا کہ آ کے پتہ کرے کہ ہمارے پاکستانی بھائی کس حال میں. زیادہ آپ سب سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو آگے شیئر کر کے وزیر اعظم عمران خان تک پہنچائے اور ہماری مدد کی کریں.